کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر لڈو میں لڈو ہمارا نبی اللہ تعالیٰ فرمائیو شان وار رسول تہا ما آیو عزیز علیہ ما علتم اواں کی جی کا تکلیف ہے چے کندو لگے امتی کے پونڈڑی لگے تکلیف ہے چے اللہ تعالی فرمایا مدینے جے سائیں کے وا دکھی لگ دیا حبیب کے ایزائم وا مصر جے ملک میں چار عالم اگے پرانے دور میں جامعۃ الازہر میں پڑھن بیا چینی جا نالا محمد ہکڑے جو نالو بھی محمد بے جو نالو بھی محمد رے جو نالو بھی محمد چوتھے جو نالو بھی محمد چار گنا تعلیم حاصل کرن مصر بیا پر بک بکر مانن وٹ پیسو نہ اوہی بیچارا پنجا پیسا تکھڑی بیا پر انہن کا پیسا کپی بیا اوہی رات جو ٹائم ہکڑی رات بی رات تری رات کئی رات جو گزری بیو آنے سوچوں تا بھلا مجبورن کے من وٹ ونیو اے عالم پڑھنا بارا خیرتی بن لکھا بچنا بارا ہکڑے عالم چو بابا بھلا مجبوریا اوہا باہر ونیو کے خاکو مانی بانی وٹی جو انہا عالم چو انہا جو نالو بمہ محمد تے تو بھرا موکھے اجازت دیو برکاتوں نفل پڑا اول برکاتوں نفل پڑی سلام وایو دروازے تے ٹھک ٹھک تھی بابا فلانا تو کتھے 50000 تو جا بیا تو کتھے 50000 تو جا ٹیو محمد کتھے یا 50000 تو جا چوتھو محمد کتھے یا 50000 تو جا پچھن پیا یہ 50000 کے ان چیو تا سائیں ماں بادشاہ جو ایل چی آیا رات مدینے دے سائیں کے بادشاہ کے مدینے دے سائیں زیارت کرائی تا مجھے دین جا چار عالم دکھ دے بیٹھان او بادشاہ ماں تا عام امتی دیب تکلیف کو نصب ویا پہنجے عالم تے کیا تکلیف سا ون ان العالم جے دین جی خدمت کارن جی خدمت کریا نارے تکبیر نارے رسالہ نارے تاکیر نارے حیدری نارے پیر اگے اسا جا وڈنا ہو نہ یہ مہان کیڈو اگے اسا وڈ جے وڈن میں عادت ہوئی تکلیف ہے چین صلات آئے نہ آئے ہر ایک من بابا صلات جو لکھتا گن سائیں کریم کے سب کندا حاجی غلام بیج کس کلی کائن وارا مجا مدینے جا سائیں پید کخ نسہن وارا مجا مدینے جا سائیں اساں جو سائیں اساں سوئے جمانا تام جو ہی رنگ لگی بھی دو انشاءاللہ آسان جو حسائی آسان جمال حسن حسین نواسن جمال اکھما اکی کا پیارا مجھا مدینے یسائی بری دوستی ہر بلا دے بچن کھا غلام نبی چے آوادے اجڑ لا سب چتا آہن چارا مجھا مدینے یسائی سبحان اللہ مجھے وال صاحب سے جو مدینے میں آزی وہ ہاں حیدرآباد جو حاجی خیر محمد عباسی
حاجی خیر محمد عباسی جنو سا کڈو گاڑی کھاتے واری جے کا مسجد ان جو وقت میں ساتھ سارے جی موسم ہوئی سخت سردی مدینے میں حاجی صاحب مکھے چیو سائیں سخت سردی آ بھلا کو انڈا بنڈا ملی وجن آنا تو مزو تھی میں سائیں جو آج صاحب آڑیا فجر جو ٹیو جو آئیں دکان سب بند ہے یہ انڈا کتا ملنا تاں جے کے مدینے ویا وطن کے خبر آ تو صبح جو ٹیو تے بازاروں بند ہوندی ون دیر سے منی بازار کھلی سائیں جو خدا جو قسم تھوڑی دیر گزری ہمراہ ایکڑو آیو یا شیخ خضری بید ہے آنا وٹ با آنا حب ہے پوائتے جو نظر کیوں نہاریوں کا گیر آہین حسین جو سجو یہ سب تمہارا کرم ہے یا کام کاری رسول مقصد سب کے آیا ہوئی کو کاری جو یا موجو کے جو کمانا یہ سب تمہارا کرم حیا کا کے بات ابھی تک بنی ہوئی گئے کوئی سلیقہ اے آرزو کا گناہن جو اسا حدوں کرے چھ زنا جی لواطت جی برائی جی ایتری قدر سا جا گناہن اگر نبیین جی امت میں ایہا اللہ غرق کری چھڑی زمین میں اندر دبائی چھڑی کنجے چہرن کے این خدا بنایو جی گوڑو پر کوئی سلیقہ حیاء رزو کا نہ بندگی میری بندگی گئے آدم دیکھنی جو یہ سب تمہارا کرم حیا کا اسا جو نبی حیات نبی تھا عجب مدینے میں سائیں این زندہ وا جسمانی طور این نہ تو روحانی جسمانی طور نبی سے زندہ ہے سب ملذات جے کے لذتوں ہن کھائن جو پیڑ جو وغیرہ حضور کے حاصل ہن ایترو سا جو نبی زندہ وا علامہ جلال الدین سیوطی الخصائص الکبریٰ میں تو چوے حضرت ابو بکر وفات تھی کئی پنجی نیانی حضرت اما عائشہ کے گھرائی عائشہ ماں جد دنیا تالا ناؤں کرے بنیا موکھی کفن این ڈھکرائے جو جیت مدینے جی میر کے ڈھکائیو ویو حاضر بابا اسی اوہاں جو غلامیانیو مدینے جے شہر میں مجھو جنازو پڑھ جو حاضر بابا جنازو پڑھی مجھے کھٹو لے کے سرکار جے پاک مزار وارے حجرے دیکھنی اچھ جو اجازت ملے بے تا اندر دفن کجو اجازت نہ ملے بے تا جنت البقی میں حیدرآباد وارو ایو عقیدو ان جو ہوندو جے گزندو دم جو نبی پجے مزار میں جسمانی طورتے حیاتا ماں کول لکھوا مفتی شاہ نواز کول لکھوا حیدرآباد جے کے مفتین علامہ جلال الدین حافظ الحدیث لکھو جد حضرت ابو بکر جو جنازو پڑیو جنازو پڑی سرکار جے پاک حجرے جے باہر رکھو پانئی نبی کریم جے پاک حجرے جو در کھلی ویو اندراں آواز آیو ادخل الحبیب الالحبیب دوست کے دوست دے موکلیو ابو بکرم غار میں مکھے پجے ہنج میں سماریو ماوری مزار میں ابو بکر کے پجے ہنج میں تو سماریا سبحان اللہ سبحان اللہ اساں جو نبی تھا حیات النبی آلہ حضرت چاچے ہو جہتو تو زندہ ہے واللہ
تو زندہ ہے واللہ واللہ مرا سے خدا جو قسم تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے مدینے کے کھیتے خدا تجھ کو رکھے غریب و یتیموں کو ٹھہرانے والے اساں جو نبی حیات نا یہ ایسے رکھو بھئی کو تھوڑا اساں جو نبی زندہ علامہ جلال الدین جو واقعو ببدھو ہے مابجے تقریر میں زکریہ گندھلوی تبلیغ نصاب میں ایو واقعو لکھو علامہ عبد الرحمن جامی مدینے پیو بنی دعا کے والا آسان دعا کے مدینے باگا وارے آمین کون دھا جو لائے چھو راضی نہ ہو لائے چھو آمین آمین پر اب مدینے میں یہ بڑی کچھ موبائل کا پاس ہو جائے اساں جا مانو سکیو نی فوٹن دے رو صلاۃ بکوڑ بنا وقت میں ولا مدینے کو ختم بتمو کجی اس خط میں جو ٹیم ہی کون ملیو سجو نی نیٹ دے ویٹھو گئے ٹیم ملی باقی خط میں جو کون ملی عرب جو اج عالم کو دن تے وڈو عالم کی مجھو پی با عالم پما جام آزر میں پرندوس پو مجھو پی آئیو موکے جی ابا پٹر لو جا جی بابا گھرا ختمہ تو پڑی جی بابا ما ہفتے میں ہکڑو ختم ہفتے میں جی موکے مجھے پی جو ڈاڑو سست ہی پٹر ہفتے میں ہکڑو مانا ہفتے تھی قرآن جی آیت جے گا تو ہکڑو دفعہ ڈٹھی وری کو نہ ڈسندے جڑے ہفتو اچے ماں پچھو بابا تہاں گھنا تا پڑھو اللہ واری چ پٹ ماں ہفتے میں ہک رات میں اللہ جی قرآن جا ختم ڈیلی پڑھندو آیا مدینے مانو ونی تو قرآن پڑھ مدینے مرو ونی تو صلاۃ پڑھ اے چھا چوی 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 دل تھی ہو جی سم صدا سردار جو روزو سب ہی پڑھائیو گرمی میں اسی بیٹھا ہوں پاہم پر یہ گرمی جرے سائیں دی نظر تھی دی ملد بیڑا پا چوی دل تھی ہو جی سم صدا سردار جو روزو حبیب کبریا حضرت مٹھے من تھا جو روزو صدا عیسیٰ ہمیں سکھا کبھی سکھ میں نکال گیا ہائے صدا یاس کا جونا وری وری بنی صدا عیسیٰ ہمیں چکا کبھی سکھ میں نکال گیا ہو جی اکھیل اریاں ہر ہر اریاں آدھار جو روزو لکھو مخدوم تتویاں بجے پیارے سن سہنے سخی سردار جو روزو نہیں بسیا جہاز مجا حرمن جنہ حلوہ دو وارو اکی راحت نبی نگدار علامہ عبد الرحمن مدینے پہ ماں انہیں جی کرتے ہیں بنایا اسا جو نبی حیات النبی اسا میں کمی وائن اسا جی دل تی واقت
تیری میا جو لائق نہ ہو جو سائیں جی نور کے برداشت کرے سگو اہلیت تے ہو جی نا ماں یہ رتا دے سم اڑیوں اصطلاحوں پیش کیا جے کہ علمی ہو جن تائیں سمجھن دوئی کول دا جلوہ رہے مولوی صاحب چھا پیو چوی جو تا پان درس نظام کون پڑیا ہو ہائے تہی پڑھو تو تائیں سمجھو نا ماں کو مثال لینو انسان میں وہ اہلیت ہوندی تو نہ شیخ برداشت کرن جی طاقت ای سگ رکھندو تدیدار تھیندو اے اہلیت پیدا کی تھیندی صلات شریف اساں حبیب تے صلات پیو پڑھندے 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 اندر میں اکڑو نور پیدا تھیندی پو ویندے مدینے صرف جاری مبارک جو دیدار نہ صرف روزے جو دیدار نہ پر اکھو کھولیندے روزے وارے جاب جلوار سندے تب بھر میں ستل ابوبکر عمر سائیں جاب جلوائی دیدار تھیندی علامہ عبد الرحمن مدینے ویو گورنر کے نبی سے زیارت کرائی او گورنر جی مجا دلبر عبد الرحمن کے مدینے اچن لڈی مدینے مجھے نچے او مجا حبیب اوات مہربان نبی عزیز علیہ ما عنتم امت تے تہی مہربان کے کے جلی دائی کون آیو آجی تو جنا مچھائے محمد علی نبی سے کے کے جلی نہیں کون گورنر رکھے پیا چمن جلی سے بیچی گورنر جو امول مولانا مدینے بھنجن جیتو کے موکلا کانی اکھن میں لگا جی جا روحی تو جلے تحل دے ہو تپن وڈے پیرے بند گندیاس پیر الڑ چڑیو تما گوڈل بھر گس دیاس گوڈل گسن چڑیو تما ٹوٹل بھر ٹھڑک دیاس ٹوٹل ٹھڑکن چڑیو تما سیلے بھر سر دیاس ملیا تا مل دیاس لت گھوری جان جتن تا مدینے نمن سائے ماں چھو نمنیا نظر بند قیوس پولیس آور آئے مولانا مولانا مدینے سرکار منہ تھا کرنے چھے وہ جا سوڑا ماں ان پر جانا سے پیسے وارو بھی دو ماں چھو کئی ماں پیسے وارا دیتا انہیں نہیں کھوٹا جڑا منظوری پان دیندا نا غریب رکھے بو تے سرکار پان چکے گھڑائے بیٹھا سبحان اللہ پیسے والے کی کیڑی طاقت اسا جو وجدان رشتے تو چلے حبیب جے تے راضی چھن بار بار گھڑائیں پر بھلا جے نب گھڑائیں پرے کھا رگی نگاہ کرم رکھو بیٹھا جو تب ویڑا پار اسی جات نظیم مدینے وارا حبیب پیارا اجے حیدرآباد ماں پڑھو ایک ایک پڑھی اللہ جو حبیب راضی تھی پے مدینے وارا حبیب پیارا نگاہ کرم رکھ جا بھلارا بھرم رکھ جا مدینے وارا حبیب پیارا انہم میں بیٹھو حکم صاف سائیاں دیکھو دردے پہتو تیجی خطا معاف سائیاں حمایت ترجیاں حمایت ترجیاں نگاہ کرم رکھ جاں بھلارا بھرم رکھ جاں غلام سدی غلامی تاہری جو دینو آہاں تھا
تسلی دعا یا تجھ مہربانی آہے مجھ جیا جا جانی نگاہ کرم رکھ جا بھلا را بھرم رکھ جا سب جو مدینے وارا حبیب پیارا اولا مدینے نمائے وہ مدینے مامی دوس ماں مدینے بین دوس لكن لن تتمكن من الممكن ان تكون من الممكن ان تكون من الممكن ان تكون من الممكن سمیم بیل پرے عبد الرحمن جامعی کے پیتی سامان میں لکھے لکھے دسی سکے تو اج حیدرآباد میں ہنن عاشقن جے میلاد کے سرکار پان نظر کرے گا سبحان اللہ سبحان اللہ لائیو ٹی وی ہلے عورت کے اعتراض کیو تے لائیو ہلے لندن میں ایتھے بیٹھ سو باقی اعتراض نبی سید دے سعودی عرب میں مانو تھا سعودی میں میلاد کتے دو تھی سعودی میں شراب جا دا کھولیا دن بوزی کھولیوں جا آنے کھولیا دن جدے میں جسو بنیو سعودی میں عورت کے جدن بلی تان ڈرائیونگ کے عورت آزاد ہوں میں بوزی مائن کے آزاد چلیوں جا سعودی دلیل نہ ہے دلیل قرآن دلیل حدیثہ دلیل اجماع امتا اے دلائل ہیں ان جو انکار کفرا مجا مٹرا حبیب اکرم جو غلاما پرے کھا سائی بیجن جنڈیس گورنر جو حبیب اواد سخی چاچی کریم منہ تھا فرمائیو پر فرمائیو الا عبد الرحمن اکڑی نات چاہیا مٹھی مٹھی پیاری پیاری سنی سنی سچی سچی پیاری بات شاہیا ولنات میں آئے درو تم جو عشق مجھے محبت مجھے پیار موکھے صدق آتس جو جن مجھے روزے جی سمجھے اے حالات پرندو ایدر آباد وارو سائی بیچول گورن رکھے اے حالات جو مجھے سمجھے پرندو تم مدینے جو میر پرجے مزار مبارک ما باہر نکلی بھاکر پائی دو سانس فتنہ تھی پوندا تڑا دو جواب مولانا لیچے لکھو کے سنن تا لکھو عاشقن تا لکھو زکریہ کا دھروی تو لکھے پرے کھا نبی جسے پیو اگرو مسالو اے بیو مسالو ایو معلوم تیو تا نبی کے اختیارا جی نبی چاہے ایک پلک جی اندر پہجے مزار مبارک ما جسمانی دور باہر اچی غلامن کے دیدار کرائے اللہ حبیب کے طاقت نیا تو جو ہی مجھو نبی بار جی سکے تو حسین الجو حسن کیو کلائی کٹھے حسین الجو حسن کیو کلائی کٹھے جھلک محبوب جی آہے مچے مچے ان کے کچھ جذب ائے پیا ڈرلا تھی بیا لکھے چند گد کجل بھلی میں داد اچل لکھے چند گد کجل بھلی میں داد اچل وہی سہڑے سا پنج باہر کتے کتے اصیل جو حسن عزیز علیہ ما انتم آوان کے تکلیف اچے حبیب کے دکھی لگے حریص علیکم آوان تے حریص آوان کے مال جو حرص
سون جو ملکت جو زمین جو جاگیر جو مچھے محمد کے تہاں جو حص سائی بیا فرمین تناکہو ودوالدو ودکاثرو فإنی اباہی بکم الامم یوم القیامت او کما قال النبی مجھا محبوب بیا فرمین نکاح کیو اولاد گیو گھنا چو نہیں گھنا تھی دو قیامت جے دہا ما مدينة جو مير تهاتي فخر كنم آدم کا وچی عيسى تائي سوا لك كمو بيش نبي الجا امتی پنجل پنجل نبي الجي پويا ہوندا عوام مدينة جي سائي جي پويا ہوندا لواء الحمد جو جندو مو محمد جي حق میں ہوندو ومن جندی جي چھان میں حیدرآباد وارا علی کرے جنت میں خدا جاب دیدار کندا مدینے جے شہنشاہ محمد کریم جاو دیدار کلا نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ جے سی جاری خدا یا بڑے شیر قرآن بڑی شیر تو کچھ خوش تھیو اصل میں جانا مولوی بیچارہ جے کے تقریر تھا کن وہی جے بیچارہ روی شیر پڑھنا تھا جے کے مولوی ہوں گا چلا روی شیر تو پڑھے اي جي کرے وری علمی تقریر کندو دا عوام کھنندو جو وری نہیں نہ گراجو الا چھاپی جی سوانے وچ تھرو کم تا بلش کرن اکڑو لشکر سمجھو پند ہو جے اکڑو سوار اي خطیب جے ہتھ میں ہوندو بلش کر اکڑو پند بیو لے اکڑو سوار وچارو بنی بوٹن کو پھاٹا دیس نا ایکڑی پاسے ٹنگ بھی ہوئی بے پاسے تے کرے وچ تھرائی کمو انشاءاللہ تعالی اللہ راضی جماعت راضی علماء راضی جیسی جاری رب شل جاری عشق آوازی میں جدہ بیماری مالک ماری عشق آوازی میں پیارے بلال تے پتھر رکھے تھے شکیوں پل پل پیو بغاری عشق آوازی میں حریص علی تاں تے حریص تھا تعریف خود خدا تو کرے تاں تے حریصا حریص منا گھنے چن جی تمنا تاں جی متھون جو حرصا تاں کے تکلیف اچے نبی کے دکھو لگے تاں جی متھا حرص کرے اج پاکستان میں امت مسلمات تکلیف آنا یقینا حضور کے تکلیف آنا آقا رکھ میں ہن پر اسی پنجن عمل کے کچھ سدھاریو عمل کے بہتر کہوں نماز پڑھوں اللہ کی راضی کہوں صلاة شریف پڑھوں فرمائیوں بالمؤمنین رؤوف الرحیم مومنوں دے باجھارو رحم کندر او مجا حبیب ایتریو تنجو صفت انہل کے تکلیف دوکھے دکھائی لگے انہل جے مطب حریص انہل تے مہربان پر انیا جے بے قدری کر فَإِنَّ وَلَّوْ فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ جے پھری وجر مُمُرین تہا گھبرائے جول چجو مکھے مجھ رب کافیا علیہ تبکل تو اوہو رب جے کھا سوا کوب معبود برحق لائے اونا رب تے مجھے تبکل وہو رب عرش عظیم سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ جب عرش عظیم جو رب وہ حبیب آیا سجی دنیا خوشوں تھی کرے میں سجی دنیا یمن و مصر شام عجیب کندہ پر اگے چاہے در سوشل دور خون ہو نیٹورک سوشل نگو فیس بک نگو یوٹیوب ہانے نکتا ہن ہانے آشے کرسن پہ ماشاءاللہ سہی ماشاءاللہ